بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد المصطفى ثم الصلاة والسلام على خليفة الله محمد المهدي المجتبى وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين. أما بعد، محترم سامعین، آسمان ولایت کی حد درجہ فضل و کمال میں منفرد ہستی حضرت بندگی میراں سید عبد الحی اور روشن منور رضی اللہ تعالی عنہ کا آج بحر عام مبارک اور کل عرس شریف ہوگا. یقیناً جو اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والی ہستیاں رہی ہیں ان کی زندگیاں یقیناً ہمارے لیے بالکل آئینے کی طرح ہے کہ اگر ہم پوری سچائی اور ایمانداری کے ساتھ، پوری ٹرانسپرنسی کے ساتھ ان مقدس آئینوں کے روبرو ہوتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ واقعی یہ ہستیاں اپنی ہستیوں کو بالکل یا مٹا کر خدا میں ایسی بقا حاصل کر لیے تھے کہ ان کی زندگیاں ہمارے لیے راستہ بتانے والی اور مشعل راہ یقیناً اور ایماناً ہیں. آج جس ہستی کی بحر عام مبارک ہے، کئی اعتبار سے منفرد کمالات اور فضل کے حامل ہستی ہے. امامنا مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کے حیات طیبہ میں آپ کے وصال مبارک سے 6 مہینے پہلے جمادی الاول کے مہینے میں فرا مبارک کے مقدس مقام پر اس مقدس ترین ہستی کی ولادت باسعادت ہوتی ہے، جبکہ سن 910 ہجری کا زمانہ ہے. مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کو آپ کے پہلے اور بڑے پوترے کی پیدائش کی اطلاع بی بی ملکان رضی اللہ تعالی عنہا خوشی خوشی دیتے ہیں، اور ساتھ ساتھ تھوڑا سا افسردگی کے ساتھ اظہار بھی کر دیتے ہیں کہ پیدا ہونے والا لڑکا سانولا ہے، تھوڑا سا رنگ ڈم ہے. امامنا مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم جب یہ سنتے ہیں تو سننے کے ساتھ ہی تشریف لاتے، بچے کو اپنے ہاتھوں میں لے لیتے، اور اس کے بعد ہاتھوں میں لینے کے بعد سنت کے مطابق دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت دے کر مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس فرزند کا نام سید عبد الحی یا سید یعقوب رکھو. یہ سننے کے بعد حضرت بندگی میراں ثانیہ مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں کہ میران جی، کیا دو فرزند دوسرا بھی فرزند ہوگا؟ تو مہدی علیہ السلام اس سوال کے جواب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ہاں ہاں، دوسرا فرزند بھی ہوگا. یہ
آسمان ولایت کے زہرہ اور مشتری جیسے ہیں. آج کی سائنس کے اعتبار سے اسے وینس اور جوپیٹر کہتے ہیں. اور وینس کے تعلق سے مختصراً یہ کہ یہ خود پلانٹ سائنس ثابت کر رہی ہے کہ انتہائی روشن اور روشنی والا ہے. مہدی علیہ السلام اللہ کے خلیفے ہیں. علمت من اللہ بلا واسطت جدید الیوم کی شان رکھنے والے ہیں. پیدا ہونے والے بچے کی خصوصیات, اس کے مستقبل, اس کے فضل و کمال کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتا دیا. یہی وجہ ہے کہ آپ نے اس ہونے والے فرزند کے تعلق سے ارشاد فرمایا کہ بی بی ملکان, تم اس بچے کو سانولا کہتے ہیں, یہ تو روشن منور ہے. اب اس اعتبار سے حضرت بندگی میرا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہدی علیہ السلام کی زبان اقدس سے نکلنا ہی تھا. نکلنے سے پہلے ہاتھ میں لینے تک آپ کا رنگ یقیناً سانولا تھا, ڈم تھا. خلیفت اللہ کی زبان اقدس سے نکلا کہ روشن اور منور, تو روشن کی وجہ سے روشن کا لفظ نکلتے ہی آپ کا رنگ اتنا ٹمٹمانے لگا کہ دیکھنے والے خود فوری جو چینجز آئے اس کو محسوس کر لیا. اور منور اس حساب سے کہ آپ آسمان ولایت کے وینس یعنی زہرہ بن گئے ہیں. تو اس حساب سے حضرت مہدی موعود علیہ السلام نے بشارت دی. اور اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ اس رتن کو جتن کرو, اس کی خوب نگہداشت کرو, اچھی پرورش کرو. الغرض جیسا کہ روایتوں میں بھی آیا ہے کہ حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی خوبرو تھے, اور کیوں نہ ہو, خلیفت اللہ کی زبان اقدس سے نکلا. انتہائی خوبرو. چنانچہ ہر کوئی دیکھنا چاہتا کہ یہ بچے کی خوبصورتی اتنی منفرد اور نرالی کیوں ہے. الغرض امامنا مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کے حیات میں آپ کی زندگی صرف 6 مہینے کی تھی. اس 6 مہینے کے اندر اللہ کے خلیفے نے ذکر خفی کا دم حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کر دیا, اور حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہدی علیہ السلام کی طرف سے جو ذکر خفی کا دم خاص ملا تھا اسی پر پوری حیات قائم تھے. اگرچہ کہ 10-11 برس کی عمر میں اپنے والد بزرگوار حضرت بندگی میرا سیدنا ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحبتی علاقہ لگایا ضرور, لیکن ذکر خفی کے اسی دم پر آپ نے اپنی پوری عمر قائم رہے, جبکہ آپ کی پوری عمر 70 یا 71 برس کی رہی ہے. الغرض حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک 4 رمضان المبارک کو سن 919 ہجری کو ہوا تھا. اس وقت اس سال حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد بزرگوار سے صحبتی علاقہ لگائے تھے. اس وقت آپ کی عمر شریف 12 برس تھی. پھر والد بزرگوار کے وصال مبارک کے بعد بی بی ملکان رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور دیگر افراد خاندان کے ساتھ حضرت بندگی میاں سیدنا شاہ نظام دریائے وحدت آشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں چلے گئے, اور حضرت شاہ نظام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال مبارک تک آپ کے پاس ہی رہے. اور حضرت شاہ نظام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال مبارک کے بعد الگ دائرہ پھلواری میں قائم کر کے اللہ کی مخلوق کو اللہ کی طرف دعوت دیتے رہے. حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کئی اعتبارات سے فضیلتیں, برکتیں اور قدر و منزلت حاصل تھی. یہی وجہ تھی کہ آپ کے ہم عصر اور اس وقت کے تمام بزرگ آپ کا حد درجے احترام کرتے تھے اور آپ کی عظمت کے معتقد اور قائل تھے. حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ صرف
اپنے بڑوں کا احترام بلکہ چھوٹوں پر بھی شفقت ایسی کرتے تھے کہ ان کے ساری کی ایسی اعلیٰ تعلیم رہتی دنیا تک آنے والے تمام مہدویوں کو دی ہے کہ ان کے ساری میں خدا ملتا ہے، خاک ساری میں خدا ملتا ہے۔ تو چنانچہ حضرت بندگی میاں سید محمود سیدنجی خاتم المرشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سن 924 ہجری میں پیدا ہوتے ہیں، اور حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تقریباً 14 برس چھوٹے، یہ واقعات آپ کے سامنے رکھنے کی وجہ یہی ہے کہ یہ اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والوں کی ہستیاں ہمارے لیے بالکل آئینے کی طرح ہے۔ صرف جرأت کی ضرورت ہے، ہمت کی ضرورت ہے، ایمانداری کی ضرورت ہے، شرافت کی ضرورت ہے کہ ان آئینوں کے سامنے آئیں اور اپنی زندگیوں سے گندگیوں کو نکالے، خرافات کو نکالے، تکبر کو نکالے، غرور کو نکالے اور بد عملیوں کو، بد عقیدیوں کو، عقیدگیوں کو نکالے۔ اسی وقت ممکن ہوگا جب ہم ایماندارانہ طور پر ان آئینوں کے سامنے آئیں گے۔ اب آپ کو یہ جو میں سنین کا فرق، عمر کا گیپ یہ جو بتا رہا ہوں، سوچئے حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنجی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دائرے میں آتے۔ حضرت سیدنجی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دائرے میں آتے ہیں جو آپ سے عمر میں 14 برس چھوٹے ہیں، لیکن احترام، توخیر، نیستی ان کے ساری کے لیے آپ دائرے کے باہر ہی اپنی جوتیاں چھوڑ دیتے ہیں، اور سیدن جی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے سے اطلاع ہو جاتی ہے کہ سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دائرے پر آ رہے ہیں، تو آپ اپنے فخرا کے ساتھ دائرے کی باڑ پر استقبال کے لیے پہنچتے ہیں۔ تو یہ جو منظر دیکھتے ہیں کہ مہدی کے بڑے پوترے، وہ پوترے جو 6 مہینے کی، صرف 6 مہینے کی عمر میں مہدی علیہ السلام سے ذکر خفی کا دم خاص لیے ہیں، راست تعلق، جنریشن گیپ بھی نہیں، راست تعلق، وہ ہستی دائرے پر آئی ہے، جوتیاں چھوڑ دی ہے۔ تو دائرے کے دیگر فقرا، سیدن جی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دائرے کے فقرا، سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوتیاں آپ کے نالین پاک کو تبرکن اٹھاتے ہیں، احتراماً اٹھانے کے لیے آگے جاتے ہیں، تو سیدن جی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روک دیتے ہیں کہ نہیں، یہ میرا حق ہے، یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں آقا کی خدمت کروں۔ اب آپ دیکھ لیجئے، گیو ریسپیکٹ، ٹیک ریسپیکٹ، یہ کہا جاتا ہے، بولا جاتا ہے، لیکن یہ عاشقوں کا الگ ہی انداز ہے، یہ اللہ والوں کا نرالا ہی انداز ہوتا ہے۔ اب حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائرے میں آ رہے ہیں، تو سیدن جی خاتم مرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نالین پاک جوتیوں کو اپنی بغل میں دل والی سائٹ پر رکھ کر احترام کے ساتھ لے آ کے اندر دائرے میں لائے، ایک جگہ رکھ دیے، پھر اس کے بعد جوتیوں کو واپسی کے وقت دائرے میں ہی رکھنے کی کوشش کی، تو سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان کے ساری عاجزی نیستی پر قربان جائیں، آپ نے کہا کہ نہیں، دائرے کے باہر پہنتا ہوں۔ تو پھر سیدن جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ نالین پاک کو لے کر پھر سے دائرے کے باڑ پر رکھے۔ تو یہ بزرگان دین کی تعلیمات سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جب تک بزرگان دین کی جوتیاں سیدھی نہیں کی جاتی ہیں، جب تک نفس کو کچلا نہیں جاتا ہے، اس وقت تک خدا کی راہ پر چلنا نہ صرف مشکل بلکہ ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو حضرت سیدن جی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جوتیوں کو سیدھا کر کے رکھ دیے، آپ پہن لیے اور چلے گئے۔ حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضل و کمال کے تعلق سے، آپ کی سیرت پاک کے تعلق سے کیا کہنے، عقیدت، اس وقت محبت، آپس میں الفت اور ایک دوسرے کی ریسپیکٹ، احترام، عزت اتنی زیادہ تھی کہ
بندگی میں شاہ خنمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزندوں میں جو سب سے بڑے فرزند شہادت کے بعد بچ جانے والے فرزندوں میں جو سب سے بڑے فرزند تھے حضرت بندگی میاں سید شہاب الدین شہاب الحق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگرچہ کہ وہی جنریشن کے ہیں لیکن احترام دیکھیے دلوں میں، ایک دوسرے کی عزت اور توخیر کو ملاحظہ کیجئے، حضرت سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بطور خاص سپیاری کے ڈلے بھیجاتے لے جاتے اور لے جا کر کہتے کہ اسے پسخوردہ کر دیجئے، تو حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے پسخوردہ کر دیتے اور وہ لا لیتے آپ اپنے پاس رکھ کر، جب بھی موقع ہوتا اسے پھوڑ کر تھوڑی تھوڑی ڈلی چھالیا کی کھاتے، حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پسخوردہ کہہ کر۔ روایتوں میں آیا ہے کہ جب حضرت شہاب الحق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہوا تو آپ کے دہن مبارک میں منہ میں سے ایک سپیاری کی ڈلی نکلی، تو وہی ڈلی تھی جو حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پسخوردے کی تھی۔ یہ محبت، یہ الفت تھی۔ لیکن آپ کو بتاتا چلوں، بڑا نازک دور ہے، جب ضمیروں کا سودا سر عام ہونے لگے، نقصان سچ بولنے کا بھرنا پڑتا ہے، اور سچ بولنے کے نقصان میں صرف دنیا کا نقصان ہوتا ہے، تو یہ فقیر کبھی بھی دنیاوی نقصان کے تعلق سے فکر مند نہیں ہوا۔ بات جب بھی ہے عقیدے کی اور عقیدت کی کرتا ہے، شدت سے ہو یا نرمی سے ہو، مقصد ایک ہی ہوتا ہے، کسی کے پرسنل سے کوئی مجھے کوئی تعلق نہیں، میں اپنی ذات سے بے خبر ہوں تو دوسروں کی ذات سے کیا، صرف عقائد کی بات آتی ہے، ایمان کی بات آتی ہے، عمل کی بات آتی ہے، تو زبان رکتی نہیں۔ آج جس ہستی کی بحرعام سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہدی کے بڑے پوترے، بھائی ذرا غور سے سنیے، ضمیر کو بھی زندہ رکھیے، کانوں کو بھی کھولیے، دل کے بھی دریچوں کو کھولیے، تو اندازہ ہوگا کہ آپ ہمارے بزرگان دین کیسی مشقتیں جھیلے اور کیسی عاجزی ان کے ساری کے ساتھ اللہ کو دیکھا اور دکھایا، انہی کی جوتیوں کا صدقہ ہے کہ آج ہم بحثیت مہدوی اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں۔ لیکن ایک بات کہ بھرم ایک چیز ہے، دھرم ایک چیز ہے، جب بھرم ہوتا ہے تو دھرم نہیں ہوتا، اور جہاں دھرم ہوتا ہے وہاں بھرم نہیں ہوتا۔ مہدی علیہ السلام کے یہ بڑے پوترے حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک موقع ایسا آیا، مہدی علیہ السلام سے 60 سال نہیں، صرف 6 مہینے کی ننھی عمر میں، یہی شان ہوتی ہے رسول مہدی کے گھرانے کے بچوں کے جو نورانی ہوتے ہیں، ان کی شان یہی ہوتی، دکھتی عمر کم لیکن یہ نورانی تھے۔ اس کے بعد والد کے حیات تک آپ کی عمر 12 برس، یہ سب ذہن نشین رکھیے۔ پھر اس کے بعد حضرت شاہ نظام دریائے وحدت آشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت میں برسوں، پھر اس کے بعد الگ دائرہ، چلیے موٹا حساب لے لیجئے کہ 25-30 برس کی عمر تو ہوگی کم از کم۔ اس کے بعد کی عمر میں ایک موڑ ایسا آ رہا ہے، آپ سن کر حیرت زدہ ہو جائیں گے، مہدی کا یہ شہزادہ جو ولایت آسمان ولایت کا وینس ہے، زہرا جیسا ستارہ ہے، چمکتا دھمکتا ہے، آمنا و صدقنا مہدی نے جو فرمایا کہ یہ روشن بھی ہے منور بھی ہے، وہ ہستی ایک موقع پر آ کر مرشدی کو ترک کر دیتی ہے، مرشدی چھوڑ دیتی ہے۔ اب اس کے بعد لوگ سوال کرتے ہیں کہ حضرت کیا بات ہے آپ مرشدی کو ترک کر دیے، تو آپ کہتے ہیں کہ میں اس قابل نہیں ہوں، اللہ کی پناہ۔ کون کہہ رہے ہیں؟ وہ ہستی ہیں جن سے بڑے ہونے کے بعد لوگوں نے سوال کیا کہ آپ کے دادا محترم نے آپ کو جو ذکر خفی کا دم دیا تھا، کیا حضرت وہ آپ کو یاد ہے؟ تو آپ نے کہا کہ وہ دادا حضرت کے ہاتھ پر جو میں ذکر خفی کا جو دم لیا تھا، وہ
تربیت ہوا تھا وہ، ارے وہ کیا پوچھ رہے، عالم اروا میں جو خدا پوچھا تھا اس وقت، خالو بلا جو سب کہتے جس میں یہ بندہ بھی شامل تھا، وہ خالو بلا بھی مجھے یاد ہے، وہ ہستی مرشدی چھوڑ دی۔ بھائی ذرا بہت گہری بات ہے، وہ ہستی مرشدی چھوڑ دی۔ تو سب نے پوچھا کہ بھائی حضرت مرشدی کیوں چھوڑی، تو آپ نے کہا کہ میں خوف خدا سے چھوڑ دیا کہ میں اس کا اہل نہیں ہوں۔ اب اس کے بعد ایک کوالٹی بتا رہے ہیں مرشد کی، ایک مثال بتا رہے ہیں، ایک آئیڈیل بتا رہے ہیں، ایک ایسے ہیرو کا نام لے رہے ہیں کہ وہ اگر اس جیسا ہوتا ہے تو وہی مرشد ہوگا۔ آپ فرماتے ہیں کہ مرشدی وہی کرے جو حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ہو۔ بھائی جنریشن گیپ بھی نہیں ہے، راس والس کا رشتہ ہے، جنریشن گیپ بھی نہیں ہے۔ آج 13-14 پیڑھیوں کے جنریشن گیپ کے بعد بھی صرف بھرم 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 سے کچھ نہیں ہوتا، دھرم جہاں نہیں وہاں بھرم، جہاں بھرم ہوگا وہاں دھرم نہیں، اور جہاں دھرم ہوگا وہاں بھرم نہیں۔ اتنی بڑی نسبت، اتنی بڑی نسبت ہے کہ حضرت ثانیہ مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اجی میں ان کی بات کیا، ثانیہ مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوترے حضرت بندگی میاں شاہ ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ سناتا ہوں۔ 3 جنریشن، 2 جنریشن نیچے، آپ جا کر خاتمہ کار رحمت اللہ علیہ کے پاس ٹھہر گئے، 7 برس کی عمر ہے، آپ پلنگ پر لیٹے ہوئے ہیں، حضرت خاتمہ کار رحمت اللہ علیہ منچپے میں، تو بھانجے ہونے کی حیثیت سے شاہ ابراہیم رحمت اللہ علیہ چلے گئے، پلنگ کے پاس ٹھہرے ہیں، پیر دبا رہے ہیں بار بار، تو حضرت سید نور محمد خاتمہ کار رحمت اللہ علیہ سوال کرتے ہیں کہ بابا صاحب پوچھ، کیا بات ہے، کیا ماجرا ہے، آج کیوں امپریس کر رہا ہے، کیا بات ہے، کیا چاہتا ہے؟ تو آپ کہتے ہیں کہ میاں مامو مجھے جنت ہونا۔ تو میاں مامو جواب دیتے ہیں، حضرت خاتمہ کار رحمت اللہ علیہ جواب دیتے ہیں کہ بابا صاحب تو تیری طلب بڑی، تیرا ضرب بڑا، تیرا گھرانہ بڑا، تجھے جنت نہیں چاہیے، جنت بنانے والا مانگنا چاہیے، اور تو جسے کہہ دے جنت اسے جنت مل جائے گی۔ تو یہ نیچے کی بات ہے، وہ تو مہدی کے پوتر راس دم لیے ہیں، وہ مرشدی چھوڑ دیے، بہت خاص بات ہے۔ منصبوں پر بیٹھنا یہ من جانب اللہ ہوتا، اللہ سلیکٹ کرتا بٹھاتا، لیکن بیٹھنے کے بعد اس کے ریکوائرمنٹس کا، اس کے تقاضوں کا پورا کرنا یہ بڑی بات ہے۔ 5 وقت کی نماز نہیں ہو رہی، 2 وقت کا ذکر نہیں ہو رہا ہے، دم خدم کی پابندی نہیں ہے، تو پھر بڑی سے بڑی نسبتیں بھی غارت ہو جاتی ہیں، کہیں کے نہیں رہتے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ مہدی ماؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ایک جگہ دائرہ تھا، وہاں پر سب اپنی اپنی نسبتوں کو دیکھ رہے تھے، حضرت بندگی میاں شاہ دلاور رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بازو کونے میں بیٹھے افسردہ، یوں سمجھ لیجئے کہ غمزدہ تھے کہ میری تو کوئی فیملی بیک گراؤنڈ نہیں، کوئی ایسا سلسلہ نہیں، نسبت ایسی اعلیٰ نہیں، میں کیا کروں۔ اللہ تعالیٰ حکم دیا کہ جاؤ میرے محبوب، تم جاؤ، میرا ایک محبوب بندہ وہاں غمزدہ بیٹھا ہے۔ تو مہدی علیہ السلام وہاں پر گئے اور کہے کہ دیکھو میاں دلاور، نسبت تم ہو، ریلیٹڈ ریلیشن بتانا ہو تو مجھ سے بتاؤ، نسبت بتانا ہو تو مجھ سے بتاؤ۔ جن کا فیملی میں کوئی فیملی بیک گراؤنڈ نہیں تھا، بظاہر حسب نسب ویسا نہیں تھا جیسا انسان سمجھتا ہے، تو مہدی نے کہا کہ مجھ سے نسبت بتاؤ، اور کہا کہ تم اشرف الاشراف ہو، اشرفوں کے بھی اشرف ہو تم۔ اتنی بڑی بات کہی، اور ذرا قرآن کی طرف رخ کیجئے، قرآن کہتا ہے یہ نسبتوں کی بات اس لیے کی جا رہی ہے کہ صرف آج بھرم کا ڈھول بوجھ بج رہا ہے، ہر کوئی بھرم کا ڈھول بجا کر کہہ رہا ہے کہ پدرم سلطان بدھ، میں یہ اعلیٰ خاندان کا، میں یہ اعلیٰ خاندان کا، میں یہ اعلیٰ خاندان کا۔ جنریشن گیپ اتنا آ گیا ہے، اعمال کچھ نہیں رہے، عقیدے کھوکھلے ہو گئے، اور وہ نسبتیں تو خطائی کام میں آنے والی نہیں ہیں جو اتنی اعلیٰ ہستیوں کے عقیدوں کے خلاف ہوتے ہیں۔ ان اعلیٰ ہستیوں کے، اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والی ہستیوں کے خلاف عمل کرتے ہیں، ان کی تو نسبتیں کچھ بھی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سورہ ہود میں آیت نمبر 46 میں
حضرت نوح علیہ السلام کو مخاطب کر کے ارشاد فرما رہا ہے. نوح کون ہے؟ جنہیں ثانی آدم کہتے، دوسرا آدم کہتے ہیں. 950 برس جن کی عمر شریف ہوئی ہے. وہ ہستی جنہوں نے اللہ کے لیے توحید و عبادت کی دعوت میں 950 برس لگا دیے، تو پوری قوم میں سے ایک روایت میں 80، ایک روایت میں 84، اور ایک روایت میں صرف 4 انسان روئے زمین کے آپ پر ایمان لانے کا تذکرہ آیا ہے. اور ایمان نہ لانے والوں میں آپ ہی کا بیٹا، آپ ہی کی بیوی. نسبتیں کہاں غارت ہوتی ہیں ملاحظہ فرمائیے. پسر نوح ببدان بنشس، خاندان نبوت گمشد است. نوح کا بیٹا بروں کے ساتھ بیٹھا، خاندانی نبوت کو کھو دیا. تو حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالی حکم دیا، ارشاد فرمایا کہ خال یا نوح، اے میرے پیارے بندے، اے میرے پیغمبر نوح، انہو لیس من اہلکا، یہ بیٹا تمہارا، یقیناً یہ تمہارا بیٹا ضرور ہے خونی اعتبار سے، لیکن تمہارے گھرانے سے نہیں ہے. انہو عمل غیر صالح، اس کے کام بالکل ہی خراب اور برے ہیں. یعنی ریزن برے کام، برے اعمال، برے عقیدے ہونے کی وجہ سے راست جنریشن کے اب بھی نہیں ہے. نوح علیہ السلام کا بیٹا ہی ہے، لیکن بد عملی کی وجہ سے، بد عقیدگی کی وجہ سے خاندانی نبوت کو بھی کھو دیا. اور اللہ کہہ دیا، ارشاد فرما دیا کہ وہ انہو لیس من اہلکا، وہ تمہارے گھرانے سے نہیں ہے، بیٹا ہے، اللہ نے پیدا کیا، سب کچھ ہے، ڈی این اے مل رہا ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود اللہ کہہ رہا ہے کہ لیس من اہلکا، وہ تمہارے گھر سے، گھرانے سے نہیں ہے. اور اللہ پھر موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل فرعون، فرعون اس زمین کا سب سے بڑا سرکش، خدائی کا دعویٰ کرنے والا. اب آپ دیکھ لیجئے پھر یہاں پر نسبت کیسے بچاتی ہے. فرعون اپنے آپ کو ربک، انا ربکم الاعلیٰ کہا، میں سب سے بڑا رب ہوں، پالنہار ہوں کہا، لیکن اللہ نے اس کی بیوی کو، بی بی آسیہ کو بچایا. نسبت ہونے کے باوجود بھی ایمان تھا، ایمان ہونے کی وجہ سے بچایا. تو یہ نسبتیں اسی وقت کام آتی ہیں جب یقیناً جس ہستی سے ہماری نسبت ہے، جس ہستی سے ہمارا تعلق ہے، اگر ہم حضرت بندگی میراث سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روشنی اور منوری نہیں لے رہے ہیں، تو پھر کہاں کے مہدوی ہوئے، کہاں کے مہدوی ہوئے. وہ ہستی کہہ رہی ہے مرشدی کو چھوڑ دی ہے، اور کہہ رہی کہ مرشد ہو تو کیسا ہو، ثانیہ مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ہو. تو بتائے تو بھی اپنے سے اونچی ہستی کو، اپنے سے اونچی ہستی کو. تو اس حساب سے یقیناً حضرت بندگی میرا سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساری عاجزی اور نیستی کا ایسا عملی ثبوت، ایسا بہترین نمونہ ہمارے سامنے رکھا ہے کہ واقعی خدا طلبی کے لیے اخلاص، سچی محبت، سچا عشق ہونا چاہیے، بزرگوں سے سچی محبت ہونی چاہیے. اگر آج کوئی بد عملی کر رہا ہے، اگر آج کوئی بد عقیدگی کر رہا ہے، اگر آج کوئی بڑی بڑی نسبتوں کے باوجود منافقت کو اختیار کیا ہوا ہے، اجمیر کے خواجہ جی بھی حق، بنارس کے بالا جی بھی حق، تو یہ نسبت کام آنے والی نہیں، یہ نسبت کام نہیں آئے گی. حضرت خود روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود مرشدی چھوڑ کر ایسا ایگزامپل دیے ہیں، حالانکہ اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والی ہستی، ماؤس سے راست تربیت پائی ہوئی، ذکر در. تو ایسی عظیم ہستی یقیناً جب لوگ پوچھتے ہیں تو آپ خالو بلا کا واقعہ یاد دلاتے ہیں، تو آپ اپنے وقت میں اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف راغب کرتے رہے، ہجرتوں پر ہجرت کیے، فخر و فاخے کیے. حضرت جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس وقت کے تمام بزرگان دین میں آپ کو خاصی اہمیت اور عظمت حاصل تھی، یہی وجہ ہے کہ ہر کوئی آپ کو احترام اور عزت کے ساتھ دیکھتا تھا.
حضرت بندگی میاں تشریف حق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند میاں سے سعد اللہ رحمت اللہ علیہ جب اپنے بڑے باپ تایا حضرت شہاب الحق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئے کہ بڑے باپ میں آپ سے آپ کی عقیدت اور محبت میرے دل میں بہت ہے، میں آپ سے تربیت ہونا چاہتا ہوں، تو حضرت شہاب الحق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ان کے ساری پر قربان جائے، آپ نے کہا کہ تم میرے پاس آئے ہو چونکہ تمہارے دل میں میری عزت اور عظمت بہت ہے، لیکن میرے دل میں جس کی عظمت اور احترام ہے، عزت ہے، میں تمہیں وہاں بھیجاتا ہوں، اور چنانچہ حضرت سعد اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت اقدس میں بھیجا اور آپ ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئے ہیں. ویسے ہی حضرت بندگی میرا سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف ایک فرزند حضرت بندگی میاں سید حسین رحمۃ اللہ علیہ تھے اور ایک دختر، اس ایک فرزند کو بھی آپ نے بندگی میاں سیدنا شاہ خودمیر صدیق ولایت حامل بار امانت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمتوں کو دیکھتے ہوئے، آپ کے شہادت مخصوصہ کو ملحوظ رکھتے ہوئے بندگی میاں کے فرزند سیدن جی خاتل مرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں بھیجے. تو منوری سلسلے میں حضرت سیدن جی خاتم المرشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس میں پاک آتا ہے. تو یہ بزرگان دین یقیناً ایسے اللہ والے تھے، ان کی حیات پاک، ان کی زندگی اور ان کی زندگی کا طرز ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم محبت اللہ سے کریں اور اللہ والوں سے محبت کریں تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا، اللہ والے بھی خوش ہوں گے. تو اللہ کے بصیرت کے راستے میں یہ دونوں چیزیں بھی ضروری ہیں کہ اللہ سے بھی محبت ہو اور اللہ والوں سے بھی محبت ہو. اللہ والوں سے بھی محبت ہوگی تو یقیناً بصیرت کا راستہ، اللہ کے دیدار کا راستہ آسان ہوگا. آج قرب قیامت کے ایسے فتنوں والے زمانے میں یقیناً نسبت اہم ترین ہوتی ہے، لیکن نسبت کا حق ادا کرنا یہ اس سے بڑی بھاری ذمہ داری ہے. نسبتوں کو باقی اور برقرار رکھنا عمل کے ذریعے، انہی کے عقیدوں کے ذریعے، انہی کے نظریات کے ذریعے، یہ بہت کٹھن ہوتا ہے. تو الغرض حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ 29 رجب المرجب سن 980 ہجری کو آپ کا وصال مبارک ہوا، اور وصال مبارک کے وقت آپ نے وصیت کر دی تھی کہ میرے والد بزرگوار کے پائتی مجھے لے جایا جائے، دفنایا جائے، اور اس موقع پر بھی سیدنا روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی حسرت کے ساتھ یہ آرزو کرنے لگے کہ کاش کھامبیلیاں اگر یہاں پر ہوتے، یعنی بندگی میاں شاہ خنمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزندان اگر ہوتے تو مجھے میری اس وصیت پر آسانی کے ساتھ عمل کرتے. خیر الغرض اس کے بعد آپ کے فرزند بندگی میاں سید حسین رحمۃ اللہ علیہ والد بزرگوار کے جنازے کو لے کر نکلے، اور وہاں پر بھیلوڑ شریف میں والد حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بزرگوار حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پائتی میں دفن کرے. تو پورے راستہ یہ آپ کے جنازے مبارک سے اللہ اللہ کی صدائیں آ رہی تھی جو سب لوگ سنے. کھامبیل کے قریب میں بندگی میاں شاہ خنمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزندان بھی آ گئے، اور اس کے بعد کفن دفن ہوا، اور جب دفنایا گیا قبر میں آپ کے نعش مبارک کو اندر رکھا گیا، تب کہیں یہ اللہ کی صدا بن ہوئی. الغرض بھیلوڑ شریف وہ ذخائر اور خزائن والا جگہ ہے جہاں پر ایک ہی جگہ پر وہ بڑی بڑی ہستیاں ہیں کہ آدمی اگر عقیدت اور محبت کے ساتھ، صاف دلی اور سچائی کے ساتھ جاتا ہے تو یقیناً اسے فیض ولایت مخید محمدیہ کا کچھ نہ کچھ خطرہ تو ملے گا. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم پورے
اخلاص اور محبت کے ساتھ حاضری دیں، چونکہ وہاں پر حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی مرقد اقدس ہے اور حضرت روشن منور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں بھی اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم مہدی علیہ السلام کی تصدیق کی جو دولت تو نے ہمیں بے مانگے عطا کی ہے، اس تصدیق کا حق ادا کرنے کے لیے عمل با محبت کا ہمیں پیکر بنا دے. نیستین کے ساری عاجزی اور یہ اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والی عظیم ہستیوں کے صدقے میں ہمیں بھی عمل صالح کے ساتھ ساتھ عقائد صالحہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، گمراہیوں سے، منافقت سے، بد عقیدگی سے اور دنیا کے معمولی سے فائدوں کو خاطر میں نہ لا کر، دنیا والوں کی لان تان کو خاطر میں نہ لا کر، دنیا والوں کی ستائش کو خاطر میں نہ لا کر، صرف تیری رضامندی کے لیے اور تیرے محبوب بندوں کی رضامندی کے لیے ہم اس زندگی کو پوری ایماندارانہ طور پر گزار سکے اور خرافات سے بچے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.